बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काफ़ी दिनों के बाद मैं आज आपसे मुखातिब हूँ रोशन पाकिस्तान न्यूज़। बात कुछ यूँ है कि नाजरीन, मोहसिन मेरे सीनियर हैं, मोहसिन रज़ा ख़ान। वो मेरे मोहसिन कैसे हैं ये किस्सा तो फिर सही, लेकिन वो इस कदर संजीदा शख्सियत है कि वो कभी फ़ेसबुक पर कोई पोस्ट ऐसी नहीं डालते जो बेमायनी हो, ना वो कोई ऐसा कमेंट करते। उन्होंने एक पोस्ट शेयर की और इंतहाई उसमें कोई बात उन्होंने लिखी नहीं सिवाय एक शेर के, और वो शेर अपने अंदर बहुत ज़्यादा मायने लिए हुए है, गहराई लिए हुए है। और उस शेर के साथ उन्होंने एक प्रेस रिलीज़ जो है सिर्फ वो पोस्ट कर दी है, जो गुज़िश्ता रोज़ ISPR की जानिब से जारी की गई, NDMA के नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी के इजलास के हवाले से। उस प्रेस रिलीज़ को पोस्ट करते हुए शुरू में मोहसिन रज़ा साहब ने एक शेर या मिसरा कहें वो लिखा कि वो बात जिसका सारे फसाने में ज़िक्र तक न था, वो बात उन्हें बहुत नागवार गुज़री है। प्रेस रिलीज़ पढ़ी तो उस प्रेस रिलीज़ में सिर्फ एक ही चीज़ थी कि जिसका ज़िक्र तक नहीं था, वरना तो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ का भी ज़िक्र था और उनकी लंबी चौड़ी काबीना का भी ज़िक्र था। और काबीना के बारे में ये भी बताया गया है कि उस काबीना ने कोरोना से लड़ाई करने में जो इक़दाम किए जा रहे हैं हुकूमत की जानिब से, उन सब के बारे में आर्मी चीफ़ को ब्रीफिंग भी दी। और जो उसमें मोर ओवर था वो ये था कि उस ब्रीफिंग पर चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ ने ये कहा कि कौम को कोरोना जैसी मूज़ी वबा के रहमो करम पर नहीं छोड़ा जा सकता। इसके लिए फ़ौज अपना किरदार अदा करेगी और फ़ौज के जवान मुल्क के कोने खुदरे में इन एवरी कॉर्नर एंड नुक एंड कॉर्नर कोने खुदरे में पहुंचकर कोरोना से मुतासरा अफराद का जायज़ा लेगी और उनकी मदद करेगी। कोरोना से मुतासरा अफराद से मुराद ये नहीं है कि जो जिनको कोरोना वायरस ने मरीज़ बना दिए, बल्कि वो तमाम लोग जो इस लॉकडाउन की वजह से बेरोज़गारी का शिकार हुए, भूख का शिकार हुए, उनके घर में राशन नहीं है और उनकी जेब में पैसे नहीं हैं, उन तक पहुंचेगी और उनकी मदद करेगी। और ये काम जो एक वज़ीर-ए-आज़म ऐलान कर रहे हैं टाइगर फोर्स के ज़रिए करने का, उसके बरक्स उन्होंने कहा है कि फ़ौज के जवान ये काम करेंगे और अपनी फ़राइज़ सर अंजाम देंगे और कौम इस मुश्किल मौके पर कौम को अकेला नहीं छोड़ेंगे, बल्कि सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के शाना बशाना, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन न टाइगर फोर्स के शाना बशाना अपना किरदार अदा करेंगे। इस सारी प्रेस रिलीज़ में अगर ज़िक्र नहीं था तो वो थी एक हस्ती जिसका नाम है इमरान ख़ान, और जो इस वक्त कहलाते हैं वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान। जबकि इस इजलास की रूल्स के मुताबिक सदारत भी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को ही करनी थी, लेकिन वो उसकी सरबराही की चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ ने। तो सवाल ये है कि क्या वज़रा पाबंद थे चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ को अपने वज़ीर-ए-आज़म की गैर मौजूदगी में ब्रीफिंग देने के? ये हुआ क्या, ये माजरा क्या है? इस पर बहुत सी बातें सामने आ रही हैं। कोई इसको कह रहा है कि जनाब राहें जुदा हो गई हैं, और कोई ये कह रहा है कि पेज एक नहीं रहा, किसी का कहना है इस्तीफ़ा ले लिया गया। एक साहब तो यहाँ तक कह गए हैं अपनी यूट्यूब चैनल में कि फार्मूला तय हो गया, वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, और इन हाउस चेंज की डेट दे रहे हैं वो 28 मई। नाज़रीन, कुछ भी हो, क्या चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ या ये जो हमारा मुक़्तदर तबका है, जो हमेशा मरकज़ व महवर रहा है पावर का, और जो हमेशा हुकूमतें तब्दील करता और करवाता रहा है अंदर खाने से ही, पसे पुश से ही,
لیکن یہ حقیقت سب کو معلوم ہے کہ اس ملک میں 30 سال سے بلکہ 70 سال سے کیا ہوتا چلا رہا ہے۔ وہ ہمیشہ سے ایسے اس شخصیت کی تلاش میں رہے جو ان کی جی حضوری کرے، ان کو ٹف ٹائم نہ دے، اور اپنی حکومت بھی چلائے اور فوج کو تنگ بھی نہ کرے۔ آج سے پہلے ناظرین آپ غور کریں، کیا ایسا کوئی آدمی فوج کو آج تک ملا جو چپ چاپ خاموشی سے بیٹھا ایک ٹی وی چینل پر خیرات صدقات جمع کر رہا ہو، اور دوسری طرف جو اہم ترین اجلاس ہے وہ آرمی چیف اس کی سربراہی کر رہا ہو اور اس کی ساری کابینہ بیٹھی وہاں بریفنگ دے رہی ہو، اور وزیر اعظم کو پتہ ہی نہ ہو کہ وہاں کیا فیصلہ ہو رہا ہے۔ وہاں یہ فیصلہ ہو رہا ہے کہ لاک ڈاؤن 14 اپریل تک جاری رہے گا، اور اس میں 6 اپریل سے کچھ نرمی کی جائے گی، جس میں سب سے پہلے تھوڑا سا ریلیز کیا جائے گا کنسٹرکشن کے شعبے کو، جبکہ تازہ خبر ایک یہ بھی آئی ہے کہ سیکریٹریٹ کے بھی کچھ اسٹاف جو ہے اس کو آفس بلا کر اس سے بھی کام شروع کروایا جائے گا۔ دوسری جانب چینلز پر بیٹھے وزیر اعظم یہ کہہ رہے ہیں کہ لاک ڈاؤن بہت مشکل چیز ہے، لاک ڈاؤن اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک ہم اپنے 25% غریب لوگوں کو جو غربت کی لکیر سے نیچے ہیں اور جو غربت کے ارد گرد ہیں 7-8 کروڑ لوگ، ان تک راشن نہ پہنچائیں، پیسے نہ پہنچائیں، مل کر لڑنا ہے، اپنا اپنا کردار ادا کریں، فنڈز دیں فنڈز دیں فنڈز دیں۔ انہیں یہی نہیں معلوم کہ ملک میں لاک ڈاؤن پچھلے ایک ہفتے سے 10 دن سے چل رہا ہے، اور یہ مزید 14 دن چلے گا، اور اب تک بے شمار لوگ بھوک اور فقر تو تنگ آ گئے ہیں اور اب وہ سڑکوں پر آیا ہی چاہتے ہیں۔ لیکن یہاں بن رہی ہے ٹائیگر فورس۔ یہ وہ نان سیریسنس ہے جس کو دیکھتے ہوئے مجبور ہوئے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ معاملات کو براہ راست اپنے ہاتھ میں لے کر فیصلے کرنے کے لیے۔ لیکن ناظرین یہ بتائیں کہ کیا مسجد کی سیڑھیوں پر بیٹھا ہوا فقیر پیش امام کے لیے کسی خطرے کا باعث ہو سکتا ہے، یا پیش امام اس فقیر کو اپنے لیے تھریٹ محسوس کر سکتا ہے کہ وہ اس کو وہاں سے سیڑھیوں سے اٹھا دے؟ ہرگز نہیں اٹھاتا، بلکہ وہ خود بھی جاتے ہوئے اس کو اپنی جیب سے بھی کچھ پیسے بھی دے جاتا ہے اور دعا بھی دے جاتا ہے۔ ویسے تو باقی سائلین کو فقیر دعا دیتا ہے، لیکن پیش امام اس کو دعا دیتا ہے کہ اللہ تیری مشکل آسان کرے، ساتھ پیسے بھی دیتے ہیں، لیکن وہ اس کو وہاں سے ہٹاتا نہیں ہے۔ اور ہٹائے گا بھی کیوں جب اس کا کام صرف بھیک مانگنا ہی ہے؟ ہاں، وہ فقیر پیش امام کے لیے اس وقت خطرہ بن سکتا ہے کہ جب وہ بھیک مانگنا چھوڑ دے، اپنی محنت سے روزی کمانا شروع کرے اور دین کی تعلیم حاصل کرنا شروع کر دے، تو پھر پیش امام کا وہ خطرہ لاحق ہو سکتا ہے کہ یار یہ دین کی تعلیم حاصل کر کے کہیں کل کو میری جگہ ہی حاصل کرنے کی کوشش نہ شروع کر دے، اس کو یہاں سے چلتا کرو۔ ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے۔ جب تک وزیر اعظم ہر معاملے میں صرف اور صرف کشکول آگے بڑھا کر خیراتیں مانگنے کے عادی ہیں، تب تک میرا تجزیہ یہ ہے، جو کہ غلط بھی ہو سکتا ہے، میری فیلنگ یہ ہے جس سے ہر آدمی اختلاف بھی کر سکتا ہے، چاہے حقائق جو بھی سامنے نظر آ رہے ہوں، چاہے پریس ریلیز میں وزیر اعظم کا نام ہو یا نہ ہو، لیکن جب تک وہ غیرت محسوس نہیں کرتے، خود سے کمانا شروع نہیں کرتے اور جمہوریت کا سبق پڑھنا نہیں شروع کرتے، کسی کے لیے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ انہیں چھیڑے جانے کا مجھے ایسے حالات میں فی الحال کوئی امکان نظر نہیں آ رہا، جبکہ کرونا بھی چل رہا ہے، لاک ڈاؤن بھی چل رہا ہے، اور آگے رمضان بھی آنے والا ہے۔ یہ وہ حالات نہیں ہیں جس میں حکومتوں کی چینج کا رسک لیا جا سکے۔ آپ وزیر اعظم صاحب ضرور چندے جمع کرتے رہیں، آگے بھی ایسے کئی مواقع آ سکتے ہیں، انہیں پھر چندہ جمع کرنے کا موقع ملے گا۔ جھگڑا صرف یہ ہوگا کہ وہ چندہ جائے کہاں، ٹائیگر کے ذریعے استعمال ہو یا جوانوں کے ذریعے، تو یقیناً وہ جوانوں کے ذریعے ہی استعمال ہو۔ سوچئے، اور اگر میں غلط ہوں تو میری بھی کریکشن کیجئے، اور مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے سبسکرائب اور لائک نہ کرنا نہ بھولیے گا۔ روشن پاکستان نیوز۔ اجازت دیجیے راشد حبیب کو، اللہ حافظ۔